السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں. کے کے ہو رہی خالق میں سان محمد بنت سانو پی او بی. السلام علیکم. آپ ادا سے گزارش کرنی ہے کہ کے کے ہو رہی کو زیادہ سے زیادہ لائک اور سپورٹ کریں. شکریہ, مہربانی. سبسکرائب کریں, لائک کریں اور ایک ہو رہی خالق.